اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین جب سے انسان کی تاریخ موجود ہے سزائے موت کا وجود بھی ہمیں دکھائی دیتا ہے قتل جاسوسی غداری اور دیگر کئی ایسے جرائم ہیں جن کی وجہ سے مجرم کو سزائے موت دی جاتی ہے دنیا کے مختلف ممالک میں سزائے موت کے مختلف طریقے ہیں ان میں ایک طریقہ پھانسی ہے جو گردن کے گرد پھندہ ڈال کر دی جاتی ہے خواتین حضرات پھانسی کے لیے جو پھندہ ہوتا ہے وہ ایک خاص طریقے سے تیار کیا جاتا ہے پھندے کے لیے رسی سوت سے بنے موٹے دھاگے سے تیار کی جاتی ہے ان دھاگوں میں کوئی گانٹھ وغیرہ نہیں ہوتی پھندے کو اتنا مضبوط بنایا جاتا ہے کہ قیدی سے کئی گنا وزنی چیز کو اٹھا لے مجرم کی فوری موت کو یقینی بنانے کے لیے رسی کی لمبائی بہت اہمیت رکھتی ہے اگر رسی زیادہ لمبی ہو تو ملزم کا سر تن سے جدا ہو سکتا ہے لیکن اگر یہ بہت چھوٹی کر دی جائے تو اس کی موت دم گھٹنے سے ہوگی یعنی اس میں بہت وقت درکار ہوگا پھانسی دینے کے لیے جو رسی استعمال کی جاتی ہے وہ 3/4 inch سے لے کر 1.25 inch تک موٹی ہوتی ہے اسے پھانسی سے قبل ابالا جاتا ہے اور خوب کھینچ تان کر سخت کیا جاتا ہے تاکہ اس میں لچک اور گھماؤ وغیرہ ختم ہو جائے رسی میں جو گرہ لگائی جاتی ہے اسے موم یا صابن سے خوب چکنا کیا جاتا ہے تاکہ تختہ کھینچنے کے بعد وہ پھندے کو گردن کے گرد اچھی طرح کسنے میں مدد دے قانون کے مطابق سزا سے ایک روز پہلے قیدی کی اپنے عزیزوں سے آخری ملاقات کرا دی جاتی ہے اذان فجر سے قبل قیدی کو غسل کے بعد عبادت کی اجازت دی جاتی ہے پھانسی کے وقت گھاٹ میں ایک ڈاکٹر جیل حکام اور مجسٹریٹ بھی موجود ہوتا ہے جو وصیت لکھتا ہے مقدمے کا مدعی اگر چاہے تو وہ مجرم کی پھانسی کا منظر اپنی آنکھوں سے بھی دیکھ سکتا ہے پھانسی صبح کے وقت دی جاتی ہے جس کی کئی وجوہات ہیں جن میں ایک تو یہ ہے کہ صبح کے وقت انسان کے تمام اعضاء فریش ہوتے ہیں اور اس کو تکلیف کم ہوتی ہے جبکہ دن میں انسان کے اعضاء سخت ہوتے ہیں اور تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے اس کے علاوہ بعض اوقات پھانسی دینے کی صورت میں اس شخص کی حمایت کرنے والوں کی طرف سے شدید رد عمل کا اندیشہ ہوتا ہے صبح کے وقت لوگ زیادہ تر آرام کر رہے ہوتے ہیں اس لیے اس اندیشے سے بچا جا سکتا ہے پھانسی سے قبل قیدی کے ہاتھ اور ٹانگیں باندھی جاتی ہیں آنکھوں پر پٹی باندھی جاتی ہے یا پھر چہرے کو ہی ڈھانپ دیا جاتا ہے پھر پھندا اس کی گردن کے گرد ڈالنے کے بعد گرا کو بائیں کان کے قریب رکھا جاتا ہے پھانسی دیتے ہوئے اس کے پیروں کے نیچے سے تختہ کھینچ لیا جاتا ہے اور یوں قیدی نیچے لٹک جاتا ہے اور اس کے جسم کا پورا وزن اس کی گردن پر زور ڈالتا ہے جس سے اس کے گردن کی ہڈی ٹوٹ جاتی ہے اگر گردن کی ہڈی ٹوٹ جائے تو فوراً 5 سے 10 منٹ میں موت واقع ہو جاتی ہے لیکن اگر ہڈی نہ ٹوٹے تو پھر دم گھٹنے سے موت ہوتی ہے اور اس طرح 30 سے 40 منٹ لگتے ہیں تاریخ میں کئی ایسی شخصیات گزری ہیں جنہیں پھانسی کے ذریعے موت کے گھاٹ اتارا گیا ان میں پاکستان کے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو بھی شامل ہیں جنہیں ایک قتل کے الزام میں سزائے موت دی گئی اور 4 اپریل 1979 کو اڈیالہ جیل راولپنڈی میں انہیں پھانسی دے دی گئی لیبیا کی تحریک آزادی کے عظیم رہنما عمر مختار کو 16 ستمبر 1931 کو قابض اطالوی افواج نے پھانسی کی سزا دی اسی سال یعنی 1931 میں 23 مارچ کو لاہور میں برطانوی راج نے بھگت سنگھ اور ان کے ساتھیوں کو بھی پھانسی دی تھی سپٹمبر 1961 کو ترکی کے سابق وزیر اعظم عدنان میندرس کو فوج نے آئین کی خلاف ورزی کا الزام لگا کر پھانسی دی ماضی قریب میں عراق کے سابق صدر صدام حسین بھارت میں افضل گورو اور بنگلہ دیش میں عبد القادر ملا کو پھانسی دینے کے واقعات نے بھی عالمی شہرت حاصل کی خواتین و حضرات ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا اپنا دوستوں رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا اللہ حافظ